فضل يومك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلاة الله. ایک مرتبہ اور بلند، اللہ علی محمد علماء حق بلند تر صلوات، اللہ علی محمد، اللہ برادران عزیز، آج ہجری کیلنڈر کے اعتبار سے سال کا پہلا یہ صحیح ہے کہ دنیا کی تمام قومیں اپنے سال کا آغاز خوشی سے کرتی ہیں، مگر کیا مسلمانوں نے ہمارے لیے خوشی کا موقع یہ غم، یہ علم، یہ مجلس، یہ ماتم، یہ آنسو، یہ آہ و زاری، یہ ہماری اور آپ کی انسانی اور ایمانی پہچان ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ گریے کی آوازیں یہ بتا رہی ہیں کہ ابھی انسانیت زندہ ہے۔ یہ آنسو یہ علامت ہے اس بات کی کہ ابھی چراغ ایمان روشن ہے، ابھی شمع اسلام روشن ہے۔ جو کچھ میں عرض کر رہا ہوں اس کو غور کیجیے گا، یہاں تک میری آواز جا رہی ہے۔
جتنے حضرات سماعت فرما رہے ہیں غور فرمائیں گے میں کیا عرض کر رہا ہوں. آج حسین کا انسان ساز مکتب توحید کھل گیا. یہ حسین کا مکتب ہے, یہ انسان سازی کا مکتب ہے, اور یہ توحید کا مکتب ہے. یہ تینوں فقرے یاد رکھیے, کسی اور کا مکتب نہیں ہے, حسین کا مکتب. یہ کسی اور ہدف اور مقصد کا حامل نہیں ہے, انسان سازی کا مقصد. اور اس مکتب کا جوہر, اس کا نصاب, اس کا نظام توحید ہے. یہ مکتب توحید ہے. اسی لیے میرا عنوان اس عشرہ مجالس میں توحید اور حسین. سال گزشتہ یہ گفتگو تھی کہ عدل اجتماعی کے تقاضے کیا ہیں اور اسلام ہمیں کیا روشنی عطا فرماتا ہے, اور میں نے گزارش کی تھی کہ اسلام کا سب سے اساسی درس, سب سے بنیادی اصول, اصل الاصول توحید ہے, اور توحید کی تعلیم دی ہی اس لیے گئی کہ ہم عادل شعار بن جائیں. سبحان اللہ. یہ بحث گزارش کر چکا. سبحان اللہ. یہ بھی گزارش کر چکا کہ عادل یہ بھی ہماری فطرت کی آواز ہے. واہ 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 واہ. عدالت شعاری ہماری فطرت کا تقاضا ہے, انسانی فطرت کا تقاضا ہے. بے شک. اور جب یہ تقاضا انسانی فطرت کا تقاضا ہے, عادل انسانی فطرت کی پکار ہے, اور عادل کی تعمیم نہیں ہو سکتی, عادل کی تزمین نہیں ہو سکتی, عادل اس وقت تک قائم نہیں ہو سکتا جب تک کہ توحید کی حقیقت منکشف نہ ہو انسان کے ساتھ. جب تک کہ توحید سے وابستہ نہ ہو جائے انسان, تو پھر اب اس کے بعد بحث کا جو مرحلہ ہے وہ مکمل طور پر توحید سے متعلق ہونا چاہیے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کہ ہم درک کریں, دریافت کریں کہ توحید کیا ہے. درس توحید بہت ہوتے ہیں, مگر وہ توحید جو ہمیں حسین سے ملی ہے وہ توحید کچھ اور ہے. اب میں آپ حضرات کے اذہان عالیہ کو اپنے بیان سے اور مقصد سے قریب کرنے کے تقریب ذہن کے لیے حوالہ دوں کہ وہ صوفیاء کرام جو اہل تحقیق و اہل توحید کہلاتے ہیں, ان کی صدائے حال کیا ہے, وہ کیا گواہی دیتے ہیں, کیوں ایک بہت بڑا صوفی, ایک بہت بڑا اہل توحید, ایک بڑا بہت بڑا اہل تحقیق یہ کہتا ہوا نظر آتا ہے کہ شاہ مست حسین. بہت فرق ہے اس مسلمان میں جو حسین کو دیندار سمجھتا ہے اور اس مسلمان میں جو حسین کو دین سمجھتا ہے. حسین دیندار کا نام نہیں ہے, دین کا نام ہے.
سبحان اللہ دین است حسین اور دین ہی نہیں دین سے بڑھ کر ہے حسین اسی لیے پھر اس اہل توحید کو اس اہل تحقیق کو ایک فقرہ اور کہنا پڑا دین بنا حسین ایک مومن کا نام نہیں مسلم کا نام نہیں ایک معمولی دیندار کا نام نہیں ہے ایک معمولی موحد کا نام نہیں ہے ایک معمولی کلمہ گو کا نام نہیں ہے حسین دین ہے اور دین ہی نہیں دین بنا جب دین کو کہیں پناہ نہ ملے حسین کے سائے میں دین پناہ لے رہا بے شک پر محمد آل محمد بلند سلام یہ مصرے ضرور ہے یہ شعر کی شکل میں ضرور ہے مگر اس میں کوئی شاعری نہیں ہے یہ حقیقت نگاری ہے یہ حقیقت کا شاعرانہ بیان ہے یہ ایک سچائی کا دلاویز شاعرانہ اظہار ہے ورنہ یہ حقیقت ہے بے شک یہ تاریخ کی کھلی ہوئی حقیقت ہے کہ حسین دین ہے حسین دین بنا ہے اور اس کے بعد کیا تھا سردار ندا دست در دست سر دے دیا مگر اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ میں نہیں دیا کیوں نہیں دیا حقا بنا لا الہ حسین اور توحید کا رشتہ تھا توحید اور حسین کا حقیقت یہ ہے کہ اب کوئی فرد روح زمین پر اہل توحید ہو ہی نہیں سکتا اگر وہ آشنا حسین نہیں ہے میں بھی کہہ رہا ہوں کسی کالج یا یونیورسٹی کا کلاس روم ہو تو اس میں بھی یہی کہوں گا کوئی سیاسی اسٹیج میرے لیے سجا دیا جائے تو وہاں بھی یہی کہوں گا اور دار پر آویزہ کر دیا جائے تب بھی جو حسین آشنا نہیں ہے وہ خدا آشنا نہیں ہو سکتا ممکن نہیں ہے میں کہہ رہا ہوں ممکن نہیں ہے یہ لفظ ممکن کے معنی جانتا ہوں یہ الزام نہ دیجیے گا کہ مجھے لفظ ممکن کے معنی نہیں میں کہہ رہا ہوں ممکن نہیں ہے کہ حقیقی معنی میں کوئی اہل توحید ہو اور حسین سے ناشنا ہو وہ راہ جو توحید حق سمدی تک جاتی ہے اس راہ کا نام ہے حسین کیسے سکتا ہے تو پہنچ کیسے سکتا ہے منزل تک راہ طے کیے بغیر راہ طے کیے بغیر کیسے پہنچ سکتا اچھا آپ کیا کیا لوگ پیدا ہو جاتے ہیں کچھ حضرات کہتے ہیں کہ یہ چار مصرے یہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کے نہیں ہیں اچھا
اس میں بہت مقالے لکھے گئے, مضامین لکھے گئے, تقریریں ہوتی ہیں کہ یہ ان کے ہیں یا نہیں. میں ایک جملہ عرض کروں, بسم اللہ, میرے نزدیک تو یہ ان کے ہیں, لیکن اگر کوئی بزد ہو یہ ثابت کرنے پر کہ یہ ان کے نہیں ہیں تو اس سے رتبہ کس کا گھٹے گا؟ کس کا رتبہ گھٹے گا؟ حسین کا. ان مصروں کی حقیقت کم ہو جائے گی. یہ مصرے اپنی جگہ ہیں, حسین اپنی جگہ ہیں. جس کے دیوان میں بھی یہ چار مصرے ہوں گے اس کے لیے باعث شرف. یہ بالکل ویسی ہی بات ہے جیسے میں نے پہلے بارہا عرض کیا ہے کہ حضرت امام حسین کے والد بزرگوار حضرت امیر المومنین امام علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے بہت سے فضائل کا لوگ انکار کرتے ہیں, من جملہ اس کے یہ بھی انکار کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ حضرت خانہ کعبہ میں پیدا نہیں ہوئے, اور جو تسلیم کرنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ پیدا ہوئے, پھر وہ کہتے ہیں کہ پیدا ہوئے تو اس میں کون سے شرف کی بات ہے, وہ تو اس وقت بت خانہ تھا وغیرہ وغیرہ, یا یہ کہ ان سے پہلے بھی کوئی پیدا ہو چکا تھا وغیرہ وغیرہ, بہت سی باتیں کہتے ہیں. میں عرض کرتا ہوں, پہلے عرض کر چکا ہوں آپ کے ذہنوں میں, میرا یہ جملہ ہوگا کہ خانہ کعبہ میں پیدا ہو جانا حضرت علی کے لیے ہرگز کسی فضیلت کی بات نہیں, ہرگز کسی فضیلت کی بات نہیں. علی کے لیے یہ فضیلت نہیں ہے کہ خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے, کعبے کے لیے شرف ہے. شرف ہے جس نے کائنات کی ہر شے کو عزت و شرف عطا فرمایا. اس خاندان نے عزتیں بخشی ہیں, اس خاندان نے شرف عطا کیے ہیں, کسی اور نے انہیں کوئی عزت نہیں بخشی, کسی اور نے انہیں شرف نہیں بخشا جز حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ یہ کسی کے ممنون کرم نہیں ہے, نہ کعبے کے نہ اہل کعبہ. کسی کے ممنون کرم, کعبہ ان کا ممنون کرم. یہ وہاں پیدا ہو گئے تو کعبہ بت خانے سے قبلہ بن گیا. عرض کر چکا ہوں, مقرر نہیں عرض کرنا چاہتا, عرض کر چکا ہوں, یہ سب آپ کے ذہنوں میں ہوں گی بات. خانہ کعبہ جو آج قبلہ مسلمین ہونے کا شرف رکھتا ہے, یہ علی مرتضیٰ کے قدوم مبارک کی صدقہ. عرض کر چکا ہوں دلیلوں کے ساتھ, عرض کر چکا ہوں, یہ سب کوئی میرے خطیبانہ جملے نہیں ہیں, سخن گسترانہ جملے نہیں ہیں. تو بہرحال جس طرح خانہ کعبہ میں پیدا ہو جانا علی کے لیے فضیلت نہیں, خانہ کعبہ کے لیے فضیلت. اسی طرح یہ چار مصرے جس کے بھی دیوان میں ہوں اس کے لیے شرف ہے. ان مصروں کی حقیقت اپنی جگہ مسلم. اچھا, اس کو آپ نے ڈسپیوٹیڈ بنا دیا جس نے بھی بنایا کہ یہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے ہیں یا نہیں. علامہ اقبال کے ان مصروں کے بارے میں کیا خیال ہے؟ نقش اللہ بر صحرا نوش, سطر عنوان نجات ماں نوش. امام حسین کی شان ہی میں تو ہے, اقبال ہی کا تو ہے.
اتنا ہی تحریف کا شوق ہے تو کلیات اقبال میں بھی تحریف کر لیجیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ تو ابھی کی بات ہے. وہ گواہی دیتے ہیں کہ امام حسین نے اپنے لہو سے, پاکیزہ لہو سے, اپنے خون سے نقش الا اللہ بر صحرا, صحرا پر کلمہ لا الہ الا اللہ کلمہ طیبہ کا نقش تحریر فرمایا. کسی کا خون اتنا پاکیزہ تو ہو. اس لہو سے کلمہ طیبہ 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 کلمہ طیبہ کلمہ پاک و پاکیزہ کلمہ لفظ جلالہ لا الہ الا اللہ. خواجہ صاحب سے جو منصوب مصرع ہے اس میں تو یہی ہے کہ حقا کے بنائے لا الہ است حسین, وہاں لا الہ ہے. اقبال نے تو وضاحت زیادہ آگے بڑھ کے کی نقش الا اللہ. وہ کہتے ہیں حقا کے بنا لا الہ است حسین, اقبال فرماتے ہیں کہ نقش الا اللہ بر صحرا نوشت. سبحان اللہ سبحان اللہ. الا اللہ کا کیا بلیغ مصرع ہے واقعا. میری تمام جو کچھ بھی مجھے فصاحت و بلاغت آتی ہے فرض کر لیجئے, جو کچھ بھی میری شاعرانہ طبیعت ہے وہ سب نثار اقبال کے اسے ایک مصرع. کیا دلاویز, کیا حسین, کیا بلیغ, کیا فصیح, کیا پاکیزہ, کیا بلند مصرع ہے. نقش الا اللہ, ساری دنیا لا الہ کہنے کے لیے تیار ہے, الا اللہ کہنا صرف حسین کے مقصد. لا الہ کہنا ایک لحاظ سے, ابھی بحث آئے گی کہ لا الہ کہنا بھی آسان نہیں ہے. دونوں بزرگوں کا مصرع اپنی جگہ بہت اہم ہے. وہ فرماتے ہیں کہ حقا کے بنا لا الہ است حسین, یہ فرماتے ہیں علامہ اقبال کہ نقش الا اللہ بر صحرا نوشت. اس لیے میں عرض کر رہا ہوں جو لوگ علامہ اقبال کے کلام پر تخصص کا درجہ رکھتے ہیں, آتھورٹی کا درجہ رکھتے ہیں, ماہر اقبالیات ہیں, انہیں سمجھنا چاہیے کہ اقبال وسیلہ ہے منزل حسین. حضرت سید الشہداء ابو عبد اللہ الحسین سے جو توحید ملے گی وہ توحید حق سمجھی ہوگی, وہ توحید انسان ساز ہوگی, وہ توحید انسان ساز ہوگی. یہ شرف ہے ہمارا اور آپ کا کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں مورد خطاب قرار دیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ نے ہمیں مورد خطاب قرار دیا, کتنا بڑا شرف ہے. اللہ ہم سے خطاب فرماتا ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. خدا کی قسم قرآن مجید کی بھی دلاویزی, ہم جیسا کوئی شخص کہاں قرآن مجید کے فصاحت و بلاغت کے اسالیب پر گفتگو کر سکتا ہے. جتنے علوم بلاغت ہیں انسان کی پونجی میں, ہماری گرہ میں جتنے علوم ہیں ادبیات سے متعلق سب ناکافی ہیں قرآن کو سمجھنے کے لیے. کس جگہ سے, کہاں سے, کس باکپن سے, کس طرح خطاب شروع ہوتا ہے. قرآن مجید کی یہ آیت میں جو آپ کے سامنے, کوئی آیت کی تلاوت نہیں کی ہے, قسطوں میں کروں گا. غفلت کے ساتھ تلاوت ہو تو پورے قرآن کی تلاوت آسان ہو جاتی ہے. لیکن وہ تلاوت تلاوت نہیں ہوتی, صرف قرأت ہوتی ہے.
لیکن اگر ذرا توجہ کے ساتھ ہو تو قرآن مجید کا ایک ایک فقرہ اتنا سنگین ہوتا ہے کہ اس کی تلاوت میں بس جان پر بن جاتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں نے آیت الکرسی کے چند الفاظ آپ کے سامنے تلاوت کیے. آیت الکرسی قرآن مجید کی عظیم ترین آیت ہے، اور اس میں جو توحید کا دل آویز بیان ہے، بے پناہ بیان. میں گزارش کر چکا ہوں پہلے کہ قرآن مجید کا موضوع ہی توحید ہے. یہ جملہ تو آپ حضرات کی اذان عالیہ میں محفوظ ہو گیا، بارہا عرض کیا ہے. مجھے یاد آتا ہے کہ عالم اسلام کے ایک مشہور مفسر مولانا سید ابو العلیٰ مودودی نے تفہیم القرآن کے مقدمے میں یہ بحث اٹھائی کہ قرآن مجید ایک کتاب ہے، اور اگر یہ ایک کتاب ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی موضوع ہوگا. چونکہ کسی کتاب کا کوئی نہ کوئی موضوع ضرور ہوتا ہے، تو انہوں نے سوال قائم کیا کہ قرآن مجید کا موضوع کیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ بھی کس قدر حیرت انگیز بات ہے کہ 1400 برس گزر جانے کے بعد بھی اگر یہ چیز مبہم رہے کہ اس کتاب کا موضوع کیا ہے، آپ کے ہاتھ میں کوئی کتاب آتی ہے؟ مصنف نے کتاب لکھی، پریس سے کتاب آئی، کتاب پر نظر پڑتے ہی معلوم ہو جاتا ہے اس کا موضوع کیا ہے. مصنف اعلان کر دیتا ہے موضوع کیا ہے، قاری سمجھ جاتا ہے موضوع کیا ہے، کتاب کا مفسر شارح سمجھ جاتا ہے موضوع کیا ہے. 1400 برس گزر گئے قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہوئے مسلمانوں کو، اور ابھی یہی طے نہیں ہو پایا کہ قرآن مجید کا موضوع کیا ہے. قابل غور بات، کسی مفسر کو علمی سرمایہ گزاری کرنی پڑے اس سوال کے جواب میں کہ قرآن مجید کا موضوع کیا ہے. اور انہوں نے فرمایا کہ قرآن مجید کا موضوع ہے انسان. میری طالب علمانہ گزارش یہ ہے کہ قرآن مجید کا موضوع ہے توحید، از اول تا آخر. قرآن مجید کا موضوع توحید ہے. یہ جملہ میرا پرانا ہے مگر ہمیشہ دہراتا رہوں میں. قرآن مجید کا موضوع ہے توحید، اور زندگی کے اور اس کائنات کے جتنے مسائل ہیں ان تمام مسائل کو قرآن مجید نے اسی ایک اصل و اساس، اسی ایک موضوع سے جوڑ کر حل کرنے کی کوشش کی. لفظ کوشش بھی مناسب نہیں ہے یہاں پر، یہ تعبیر قرآن مجید نے حل کیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اصل و اساس توحید بے شک. تمام مسائل جتنے بھی زندگی کے مسئلے ہیں، چھوٹے بڑے، جو کچھ بھی آپ سوچ سکتے ہیں، ہر مسئلے کو قرآن مجید نے توحید حق سمجھی کی روشنی میں حل فرمایا. چاہے سیاسی مسئلے ہوں، اقتصادی مسئلے ہوں، اخلاقی مسئلے ہوں، روحانی مسئلے ہوں، مادی مسئلے ہوں، جتنے بھی مسئلے ہیں، زمین و زمان کے جتنے مسئلے ہیں، لا مکان کے جتنے مسئلے ہیں، لا زمان کے جتنے مسئلے ہیں، اس جہان کے، اس جہان کے، تمام مسئلے قرآن مجید نے توحید کی روشنی میں حل کیے. اس کے باوجود قرآن مجید میں بعض مقامات پر توحید کا بیان اتنا پرشکوہ ہے کہ وہ نمایاں ہو گیا ہے. مثلا سورہ مبارکہ اخلاص، سورہ توحید، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یہ فقرے ان کے اندر جو جلال ہے، اس کے اندر جو تابکاری ہے، نئی نسل تابکاری کے معنی اچھی طرح سمجھتی ہے. ان الفاظ میں جو تابکاری ہے بے پناہ، مگر فرق ہے اس تابکاری میں اور اس تابکاری میں کہ جو ایٹامک انرجی کی تابکاری ہوتی ہے.
اس تابکاری سے انسان کا وجود مسخ ہوتا ہے، اس تابکاری سے انسان کا وجود سنورتا ہے۔ بن تفاوت رہ کز کجاست تاب کجا۔ یہ جو مادی تابکاری ہے، کتنے ایلیمنٹس ہیں جن میں ریڈیشنز ہیں اور تابکاری ہیں، اس تابکاری سے انسان کو بچایا جاتا ہے، انسان کا وجود مسخ ہو جائے گا، ڈسٹروائے ہو جائے گا، تباہ ہو جائے گا، جسم تباہ ہو جائے گا، وجود تباہ ہو جائے گا۔ لیکن یہ تابکاری جو قرآن مجید کے کلمات میں ہے، یہ انسان ساز ہے، یہ انسان کے جلال و جمال میں اضافہ کرتا ہے، کرتی ہے یہ تابکاری۔ اس سورہ کے کلمات اپنی جگہ ایک نمایاں حیثیت رکھتے ہیں۔ سورہ مبارک نور میں آیت نور، اللہ نور السماوات والارض مثل نور ہی کمشکات، آخر تک آیت اپنی جگہ توحید حق سمدی اور ذات سمدی کا ایک عجیب انداز سے تعارف پیش کرتی ہے۔ یہ آیت آیت الکرسی، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، کیا لا تأخذه سنة ولا سبحان اللہ، لہو ما فی السماوات وما فی الارض، پڑھتے چلے جائیے، ایک عجیب کیفیت ہے۔ تعبیر حضرت سرور کائنات حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہے کہ آپ نے فرمایا یہ سید الآیات ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، قرآن مجید کی تمام آیتوں کی سید و سردار ہے آیت الکرسی۔ کیوں سید و سردار؟ یہ بات میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ جس طرح نبیوں میں مراتب ہیں، اسی طرح قرآن پاک کی آیتوں میں مراتب ہیں۔ بعض آیتیں بعض آیتوں میں فضیلت رکھتی ہیں، یہ آیت سب سے زیادہ فضیلت رکھتی ہے۔ کیوں سب سے زیادہ فضیلت رکھتی ہے؟ اس لیے کہ اس آیت کا موضوع کیا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ظاہر ہے کہ جس آیت کا موضوع سب سے اشرف، سب سے اعلیٰ، سب سے اہم ہوگا، سب سے برتر ہوگا، وہ آیت سب سے برتر ہوگی۔ اس آیت کا موضوع ہے توحید حق سمدی، توحید باری تعالی، اور وہ بھی توحید سورہ اخلاص میں صرف توحید کا جلال سامنے آتا ہے۔ یہ وہ آیت ہے جہاں جلال بھی ہے جمال بھی ہے۔ توحید کی اصل و اساس بھی ہے، توحید کا نظام بھی ہے، بے پناہ ہے یہ آیت۔ فکری نظریاتی فلسفیانہ اساس بھی ہے، تھیوریٹیکل فاؤنڈیشنز بھی ہیں، اور عملی نظام بھی ہے اس آیت میں۔ اس لیے یہ سید الآیات ہے۔ لیکن اس آیت کو آیت الکرسی کہتے کیوں ہیں؟ سبحان اللہ، ظاہر ہے کہ اس آیت میں ایک لفظ کرسی ہے، وسع کرسیہ السماوات والارض، لفظ کرسی آیا ہے۔ اس کرسی سے کیا مراد ہے؟ کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ واقعی کسی کرسی پہ تشریف فرما ہوتے ہیں؟ یہ خیال اور یہ عقیدہ وہی بیان کرے گا کہ جو حضرت باری تعالیٰ کے لیے جسم کا قائل ہو، جسم مکان چاہتا ہے۔ اگر اللہ کے پاس جسم ہے تو پھر اللہ مکانی ہوا، اور اگر اللہ مکانی ہوا، مکان کا محتاج ہو گیا، تو جو خود محتاج ہو، سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ دوسرے محتاجوں کی احتیاج دور کیا کرے گا؟ بہرحال یہ موضوع الگ ہے، اگر آیا درمیان میں تو گزارش کروں گا آئندہ تقریروں میں۔ ذات حق سمدی، ذات باری سبحانہ و تعالی، لا مکانی ہے، لا زمانی ہے، مادی نہیں ہے، مادہ و مادیات سے بے نیاز ہے، منزہ ہے، یہ سب آپ حضرات جانتے ہیں، بحمد اللہ جانتے ہیں، مجھے یقین ہے کہ جانتے ہیں، یا میرا حسن ظن ہے کہ جانتے ہیں آپ انشاءاللہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ،
میں نے سمجھتا کہ اس فرش عذاب پہ آنے والا ہے میری گفتگو سننے والا کوئی بھی فرد جو انسان ہے اور انسان عاقل وہ خدا کو مادی سمجھتا ہوگا. خدا مادی نہیں ہے, خدا مادہ و مادیات سے بلندر و بے نیاز ہے. تو وہ خدا جو مادہ و مادیات سے بے نیاز ہے اس کے لیے کرسی کے کیا معنی, اس کے لیے عرش کے کیا معنی. بس ایک فقرہ کہہ کر آج آگے بڑھ جاؤں گا کہ تقریباً دنیا کی اکثر زبانوں میں لفظ کرسی اقتدار کا استعارہ ہے. اسی لیے تو کرسی کے جھگڑے ہوتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ, کرسی کے جھگڑے ہوتے ہیں ہر جگہ, اس لیے کہ اصل میں وہ خاص کرسی مقصود نہیں ہے, اقتدار مقصود ہے. اس آیت میں اس پرشکوہ انداز میں اقتدار الہی کا بیان ہے کہ اس طرح دوسرے کسی مقام پر نہیں ہے. اس لیے اس آیت کو آیت الکرسی کہتے ہیں, لیکن اس میں اقتدار الہی کے ساتھ ساتھ اور بہت سے صفات جلال و جمال کا بیان ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. لیکن اب یہ بیان قسطوں میں آئے گا اور بواسطہ و بوسیلہ سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین آئے گا یہ بیان آپ کے سامنے. اس وقت صرف گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے لطف الہی, کرم الہی, احسان الہی ہم پر یہ ہے کہ ہمیں خطاب فرما رہا ہے, ہم سے اپنا تعارف کرا. اولاً یہی کیا شرف کم ہے کہ ہمیں اس قابل سمجھا کہ اپنی ذات کو ہم سے متعارف کرائے. دیکھیے عام طور پر یہ تجربہ ہوتا ہوگا آپ کو, معاشرتی اقدار ہمارے ہاں جس قدر بکھرتی جا رہی ہیں, اگر کوئی صاحب عزت ہے, کوئی صاحب حیثیت ہے, کوئی صاحب منصب ہے, کسی کو کوئی بڑا عہدہ حاصل ہے اور وہ ایسے مجمع سے گزر رہا ہے جہاں لوگ اجنبی ہیں اسے نہیں پہچانتے, تو وہ کسی سے اپنا تعارف کرانا بھی پسند نہیں کرتا, اپنے لیے خلاف شان سمجھتا ہے. کم رتبہ, جسے وہ کم رتبہ سمجھتا ہے, جسے وہ کم حیثیت سمجھتا ہے, جسے وہ عامی سمجھتا ہے, جسے وہ عوام میں سمجھتا ہے, اس سے اپنا تعارف نہیں کراتا, گزر جاتا ہے, بے نیازانہ گزر جاتا ہے. یہ کیسا بے نیاز ہے جو ہم جیسے نیاز مندوں سے خود بڑھ کے تعارف کرا رہا ہے. یہی اس کی بڑائی ہے, یہی اس کی عظمت ہے, یہی اس کا علو ہے. وہ خود تعارف کرا رہا ہے, تعارف بھی کس اسلوب میں کرا رہا ہے. اب یہاں ذرا سا ایک ادبی اشارہ ہے, کسی بھی جملہ اسمیہ میں مبتدا ہوتا ہے اور خبر ہوتی ہے. مبتدا عام طور پر معرفہ ہونا چاہیے, وہ جہاں جہاں نکرہ ہوتا ہے وہ استثنائی حالات ہیں. معرفہ کسے کہتے ہیں, نکرہ کسے کہتے ہیں؟ معرفہ اسے کہتے ہیں جو جانی پہچانی چیز ہو, نکرہ اسے کہتے ہیں کہ جسے آپ نہ پہچانتے ہوں. اور فرمایا آپ نے اسی سے معروف و منکر بھی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. معروف وہ ہے جسے آپ کی فطرت پہچانتی ہے, منکر وہ ہے جسے آپ کی فطرت نہیں پہچانتی. جو چیزیں فطرت انسانی جن چیزوں سے ناآشنا ہے وہ ہے منکر, جن چیزوں سے فطرت انسانی آشنا ہے وہ ہیں معروف. امر بالمعروف یعنی انسان کو اس چیز کا امر کیجئے کہ جس سے اس کی فطرت آشنا ہے, اسے بتائیے تمہیں کیا ہو گیا ہے, تمہاری فطرت کے تقاضے جو ہیں انہیں تو پورے کرو. نہیں عن المنکر کے کوئی اور معنی نہیں ہے, صرف یہ بتانا ہے کہ یہ تم کر کیا رہے ہو, اپنی فطرت کے خلاف کیوں جا رہے ہو. سبحان اللہ.
سچ بولنا فطرت ہے، جھوٹ بولنا فطرت ہے، خلاف فطرت ہے. اس لیے اگر کسی کو روکیے کہ جھوٹ نہ بولیے تو گویا صرف یہ پیغام ہے کہ آپ اپنی فطرت کے برخلاف کیوں کر رہے ہیں. امانت داری فطرت انسانی کا تقاضا ہے، خیانت خلاف فطرت انسانی ہے. اس لیے کوئی خیانت کرے خیانت سے روکیے، اس کے معنی ہے کہ اس کو آپ کہہ رہے ہیں تم انسان ہو، اشرف المخلوقات ہو، تمہاری فطرت کے خلاف ہے کہ خیانت کرو. چاہے کسی بھی چیز میں خیانت ہو، مال میں خیانت ہو، بات میں خیانت ہو، حدیث میں خیانت ہو، تفسیر میں خیانت ہو، فضائل بیان کرنے میں خیانت ہو، مصائب بیان کرنے میں خیانت ہو، خیانت منکر ہے. جب منکرین علی سے ہم کہتے ہیں علی کا انکار نہ کرو، اس کے معنی صرف یہ ہے کہ اپنی فطرت کو نہ جھٹلاؤ. جب ہم کہتے ہیں اللہ کا کلمہ پڑھو، اس کے معنی ہے کہ اپنی فطرت کے تقاضے کو پورا کرو، نبی کے آگے جھک جاؤ. یہ ہم ہی نہیں کہتے جھک جاؤ، یا آپ کہیے شرک ہے بدعت ہے، خدا کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں جھکا جاتا چاہے وہ نبی کیوں نہ ہو. سورہ مبارکہ حجرات پڑھ لیجئے، قرآن مجید کیا ادب سکھاتا ہے نبی کے لیے، شخصیت پیغمبر کے لیے، ذات پیغمبر کے لیے، خانہ پیغمبر کے لیے، در پیغمبر کے لیے، مجلس پیغمبر کے لیے، محضر پیغمبر کے لیے، کیا ادب سکھایا ہے قرآن مجید نے. یہ سورہ مبارکہ حجرات پڑھ لیجئے اور قرآن مجید میں دوسرے مقامات پڑھ لیجئے. یہ سب فطرت انسانی کے تقاضے. بہرحال میں گزارش یہ کر رہا تھا کہ جو چیز فطرت جس سے آشنا ہو وہ ہے معروف، فطرت جسے آشنا نہ ہو، فطرت جسے اجنبی ہو وہ ہے منکر. اسی طرح معروف معرفہ وہ ہے جسے آپ جانتے ہوں. اس آیت کا کنسٹرکشن دیکھیں، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہ مبتدا ہے. اس کے معنی یہ ہے کہ جو بھی انسان سن رہا ہے اس آیت کو یا پڑھ رہا ہے اس آیت کو، وہ پہلے سے اللہ سے واقف ہے. توجہ رکھیے گا، اسے کہتے ہیں متن فطرت کو ابھار کر قابل فہم بنا دینا. لوح فطرت پر جو نقوش کندہ ہیں پہلے سے، انہیں قابل قرات بنا دینا. ایک خالق کا، ایک معبود کا، ایک رازق کا، ایک رب کا یقین فطرت انسانی میں موجود ہے. فطرت انسانی کسی ایک ذات سمدی سے آشنا ہے، مگر اجمالی طور پر تفصیل سے آشنا نہیں ہے. قرآن مجید آگے بڑھ کے کہتا ہے اللہ ہو وہ حقیقت جو تمہاری فطرت میں موجود ہے. اس کی تفصیل یہ ہے، لا الہ الا هو الحی القیوم، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے جو حی ہو قیوم ہو. دیکھیے ہوتا ہے بہت سی باتیں معلوم ہوتی ہیں لیکن اجمالاً، بہت سی باتیں معلوم ہوتی ہیں اجمالاً. چھوٹا بچہ اپنے باپ سے واقف ہوتا ہے لیکن باپ کے نام سے واقف نہیں ہوتا، باپ کے منصب سے واقف نہیں ہوتا، باپ کے بزنس سے واقف نہیں ہوتا، باپ کی کوالیفیکیشن سے واقف نہیں ہوتا، کسی چیز سے واقف نہیں ہوتا، نام تک سے واقف نہیں ہوتا.
بس وہ چونکہ دیکھتا ہے کہ یہ گھر میں آ رہے ہیں جا رہے ہیں اس لیے جب کوئی پوچھتا ہے بابا وہ اشارہ کر دیتا ہے, اشارے سے زیادہ قدرت بھی نہیں رکھتا. یہ یقین اس سے کوئی سلب نہیں کر سکتا کہ بابا کا وجود ہے, مگر اس سے زیادہ وہ بتا نہیں سکتا کہ بابا کا وجود ہے. نہ نام نہ صفات. بچہ اپنے باپ کے نہ نام سے واقف ہوتا ہے نہ صفات سے. یہی صورت انسان کی ہے ذات حق سے تعلق رکھنے پر. ہر انسان کی فطرت میں ہے کہ کوئی ہے جو ہمارا خالق ہے. اب رب کا یہ تقاضا ہے وہ بتائے اس کا نام اللہ ہے, اس کی صفت یہ ہے کہ وہ حی ہے, وہ قیوم ہے, وہ لم یلد ہے ولم یولد ہے. یہ صفات بتائی جا رہی ہیں مگر یقین فطرت میں موجود ہے. صلوات پڑھ محمد. نو مولود بچہ جانتا ہے کہ باپ رکھتا ہے, اس کی فطرت میں ہے, معلوم ہے کوئی باپ ہے, لیکن نہ باپ کے نام سے واقف ہے نہ صفات سے واقف ہے. اس بچے کو کچھ نہیں معلوم جب تک کہ جب وہ بڑا ہو صحیح آغوش میں رہے. صحیح آغوش میں بڑھے, صحیح آغوش میں پرورش پائے. مانو بچہ پیدا ہوا کسی گھر میں اور بچپن ہی میں کوئی اور لے گیا اور اب اس کو بتا کسی اور کا نام دیا. جو اصل باپ ہے اس کا نام نہیں بتایا. اچھا یہ عمل کبھی کبھی بڑے اخلاقی طور پر بھی کیا جاتا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ازراہ ظلم ہو ازراہ تعدی ہو. بہت سے لوگ لا ولد ہوتے ہیں, گود لے لیا بچے کو, اب یہ نہیں چاہتے کہ اس بچے کو پتا چلے کہ ہم اس کے باپ نہیں ہیں, کوئی اور ہے. اپنے لاولد ہونے کے عیب کو چھپانے کے لیے اس مولود سے اس کے اصلی باپ کا نام پوشیدہ رکھا جاتا ہے. اور کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ اس کو آج کا قانون عیب نہیں جانتا, معاشرہ عیب نہیں سمجھتا, لیکن قرآن مجید نے جو کہا ہے کہ تم جس کی اولاد ہو اس کو اسی کے نام سے پکارو. یہ پروردگار کا قانون اسی لیے ہے کہ کہیں بھی ظلم راہ نہ پا جائے. جب ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ زید کا بچہ عمر یا بکر کے نام سے منسوب ہو تو پھر یہ کیسے برداشت کریں گے خلق خدا غیر خدا سے منسوب ہو جائے. کوئی اب میں کیا عرض کروں.
جملہ بہت ہی شاید بھدا سا جملہ ہو جائے گا، مگر جتنا بھدا معاشرہ ہو چکا ہے 21ویں صدی کا، اس کے لیے شاید یہ جملہ بہت دلاویز ہوگا۔ کوئی بھی انسان ہے اسے پکڑ کے کہیے کہ کیا تم بے باپ کے ہو، سخت لگا نا جملہ۔ کوئی فرد بشر یہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ میرا کوئی باپ نہیں ہے، یہ کہنے کے لیے تیار ہے کہ خدا نہیں ہے۔ سبب کیا ہے؟ سبب کیا ہے؟ انسانی معاشرہ صحیح آغوش میں تربیت نہیں پا رہا، صحیح مکتب میں تربیت نہیں پا رہا۔ جب تک طاغوتوں کے مکتب میں پروان چڑھے گی فکر انسانی، خدا ناشناس رہے گی۔ جب مکتب حسین میں تربیت پائے گی، خدا شناس بن جائے گی۔ اس لیے ضرورت ہے حسین کی۔ جو لوگ یزید کو ڈیفینڈ کرتے ہیں پتہ نہیں توحید کی کیا خدمت انجام دے رہے ہیں۔ جب تک یزیدوں کے پرچم بلند رکھو گے توحید سے دور رہو گے۔ یہ مکتب حسین ہے جو توحید آشنا انسان سازی کا کام کرتا ہے، اور انسان سازی بھی ممکن نہیں ہے جب تک کہ درس توحید درمیان میں نہیں۔ انسان کو اہمیت دی گئی ہے اس کائنات میں، کیوں اہمیت دی گئی؟ انسان کو اس کائنات میں اہمیت ہی کیوں دی گئی؟ بے اختیار مجھے یاد آ گیا اس وقت، میرے ایک عزیز اور بزرگ دوست ہیں، شفیق ہیں، نام بھی اتفاق سے ان کا عزیز ہے۔ میں انہیں کہتا ہوں کہ جناب یوسف تو عزیز مصر تھے، آپ تو عزیز جہاں ہیں۔ وہ ایک مرتبہ تشریف لائے، ابھی کچھ عرصے قبل کی بات ہے تازہ، انہوں نے یہی سوال کیا کہ بتائیے اتنی بڑی کائنات، اتنی بڑی کائنات جس کائنات کے حدود آج تک کوئی سائنسداں معین نہیں کر سکا، اتنی بڑی کائنات میں اس چھوٹے سے وجود کو اتنی اہمیت کیوں دی گئی؟ یہ انسان کتنا لمبا ہے، کتنا چوڑا ہے، کتنا گہرا ہے، کیا کچھ ہے آپ کے سامنے؟ اس انسان کو اتنی اہمیت کیوں دی گئی؟ اب ظاہر ہے کہ گھریلو نشست تھی تو میں نے مزاح کے انداز میں جواب دیا، مگر وہ جواب اس وقت بھی اسی کو نقل کر رہا ہوں، اس لیے کہ اب وقت میں گنجائش نہیں ہے کہ میں تفصیل عرض کروں۔ جب انہوں نے کہا کہ اتنی بڑی کائنات، اتنی بڑی کائنات، یہ بڑی کس اعتبار سے کہہ رہے ہیں آپ؟ مادے کے اعتبار سے نا، اس زمین کتنی بڑی ہے کس اعتبار سے؟ مادے کے اعتبار سے۔ ہمالیہ پہاڑ اتنا بڑا ہے کس اعتبار سے؟ مادے کے اعتبار سے۔ چاند، یہ جرم اجرام سماویہ جتنے ہیں یہ کس اعتبار سے بڑے ہیں؟ مادے کے اعتبار سے۔ یہ مریخ ہو، یہ زحل ہو، یہ مشتری، یہ سیارے، یہ ستارے، یہ سب مادہ ہے، میٹر ہے۔ تو جہاں تک یہ کائنات پھیلی ہوئی ہے مادی، اسے آپ سمجھ رہے ہیں کہ اتنی بڑی وسیع کائنات ہے، اور اس انسان کا مادی پے کر بہت چھوٹا ہے۔ اس اعتبار سے آپ اسے چھوٹا سمجھ رہے ہیں؟ اب مجھے پھر ایک شعر یاد آ رہا ہے اس وقت، حضرت میر تقی میر کا شعر ہے۔ وہ فرما گئے ہیں انسان کے تعارف میں، عجیب و غریب اشعار ہیں ان کے، لیکن یہ بھی شعر ہے کہ مشت خاک اپنی جو پامال ہے یہاں، اس پہ نہ جا۔ مشت خاک اپنی جو پامال ہے یہاں، اس پہ نہ جا، سر کو کھینچے گا فلک تک یہ غبار آخر کار۔ سر کو کھینچے گا فلک تک یہ غبار آخر کار۔ یہ انسان، یہ بجائے خود ایک لامتناہی نامتناہی وجود ہے، لیکن اس کا پیکر ظاہری و مادی چھوٹا ہے۔ تو
تو بہرحال اس اعتبار سے ان کا اتنی بڑی کائنات میں اس انسان کو اہمیت کیوں دی گئی؟ میں نے کہا اس کا سبب صرف ایک ہے. انہوں نے کہا کیا؟ میں نے کہا یہ بتائیے عقل بڑی کہ بھینس؟ انہوں نے کہا کیا مطلب؟ میں نے کہا یہ جتنی بڑی کائنات دکھائی جا رہی ہے یہ ہے بھینس. یہ کائنات کیا ہے؟ بھینس. انسان کیا ہے؟ عقل. انسان کیا ہے؟ عقل. انسان انسان ہے اپنی عقل کی بنیاد پر. یہ اپنی عقل سے چاہے تو نیا ہمالیہ تعمیر کر دے, یہ اپنی عقل سے چاہے تو اس ہمالیہ کو ریزہ ریزہ کر دے. یہ انسان مادی طاقت سے بھی ریزہ ریزہ کر سکتا ہے. اور تاریخ میں ایسے چہرے بھی ہیں جن کے لیے مشرکین کی گواہی ہے کہ وہ دست دعا بلند کر دے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے, دریا اپنا رخ موڑ دے. توجہ ہے. چونکہ یہ انسان اتنی قدرت رکھتا ہے, یہ انسان اتنی قدرت رکھتا ہے کہ دست دعا بلند کر دے, دست دعا بلند کر دے. یہاں دست دعا ایک استعارہ ہے, روحانی اعتبار سے بھی مادی اعتبار سے بھی. دعا اگر طلب کے معنی میں لے لیا جائے تو طلب تکوینی بھی ہوتی ہے, طلب تشریعی بھی. طلب تکوینی ہو یا طلب تشریعی, اگر یہ انسان دست طلب دراز کرے, صحیح سمت میں دراز کرے, صحیح وسائل کے ساتھ دراز کرے, تو یہ انسان اس پوری کائنات کو تباہ بھی کر سکتا ہے, تعمیر بھی کر سکتا ہے. توجہ ہے. یہ انسان کائنات کو تباہ بھی کر سکتا ہے, کائنات کو تعمیر بھی کر سکتا ہے. اس لیے اس انسان کی اہمیت ہے. خدا ناشناس ہو جائے تو کائنات کو تباہ کر دے, خدا آشنا ہو جائے تو کائنات کی تعمیر کر دے. یہ انسان کائناتوں کی تعمیر کر سکتا ہے. اور آگے بڑھوں, یہ انسان بہشتوں کی تعمیر کر سکتا ہے. اگر یہ انسان خدا آشنا ہے, اگر یہ انسان صراط مستقیم پر ہے, اگر یہ انسان عشق مصطفیٰ کی دولت رکھتا ہے, اگر یہ انسان دامن مرتضیٰ سے وابستہ ہے, اگر یہ انسان مکتب حسینی کا پروان چڑھا ہوا انسان ہے, تو مٹی کے گھروں دے یہاں بنائے گا, بہشتیں وہاں تعمیر ہوگی. انسان اس لیے اہم ہے, انسان کائنات کو تباہ بھی کر سکتا ہے اور یہ انسان کائنات کی تعمیر بھی کر سکتا ہے. اب ایک جملہ اور کہوں, تقریر ختم ہو رہی ہے, یہ پیغام لے کے جائیے گا, یہ پیغام لے کر جائیے گا دنیا کے تمام مکاتب, دنیا کے تمام علوم طبیعیات کے ماہرین, ایٹامک انرجی کے ماہرین, دنیاوی اخلاقیات کے حامل, دنیاوی اور مادی سیاسیات کے حامل, یہ دنیا کو تباہ کر سو سکتے ہیں مگر کائنات کو تعمیر نہیں کر سکتے. کائنات کو تعمیر صرف وہ انسان کر سکتے ہیں جو حسین کے روحانی مکتب میں پروان چڑھے. یہاں حسین بھی ایک استعارہ ہے, حسین یعنی علی, حسین یعنی مصطفیٰ, حسین یعنی عیسیٰ, حسین یعنی موسیٰ, حسین یعنی ابراہیم, حسین یعنی اسماعیل, حسین یعنی اسحاق,
حسین یعنی یعقوب، حسین یعنی ادریس، حسین یعنی نوح، حسین یعنی آدم، جو حسین کے مکتب میں پروان چڑھا ہے وہ کائنات تعمیر کر سکتا ہے، اور کوئی تعمیر نہیں کر سکتا، کوئی تعمیر نہیں کر سکتا۔ بس گفتگو تمام، گفتگو ختم، بات تعمیر و تخریب کی آ گئی۔ دنیا والے دنیا تباہ کر سکتے ہیں، تعمیر نہیں کر سکتے، حسین والے تعمیر کر سکتے ہیں۔ اس کی ایک علامت ہے جو آٹھ دن کے قیام میں جنگل کو شہر بنا دے، ابھی اپنے اپنے احساسات کی بات ہے۔ ایک جملہ کہوں دستِ ادب جوڑ کر، 28 رجب سن 60 ہجری میں حسین نے مدینہ چھوڑا تھا، میں اب بھی جاتا ہوں تو مدینہ ویران نظر آتا ہے۔ مدینے میں وہ رونق نہیں نظر آتی جو ہونی چاہیے، خاص طور سے قبر پیغمبر بے چراغ نظر آتا، اور وہ کربلا جو ویرانہ تھا بے آب ہو گیا میدان، اس کربلا میں امام حسین نے صرف 8 ہی دن تو قیام کیا، 2 محرم کو کربلا پہنچے سن 61، 10 محرم کو شہید ہو گئے۔ مگر آج تک اور قیامت تک کے لیے کربلا آباد ہو گئے، یہ ایک بڑی نشانی ہے۔ حسین کائنات تعمیر کر سکتے ہیں، حسین والے کائنات تعمیر کر سکتے ہیں، مکتب حسین ہے جو انسان سازی کر سکتا ہے، جو انسان کی ذہن سازی، روح سازی کر سکتا ہے۔ بس گفتگو ختم ہو گئی۔ میں نے عرض کیا نا آپ سے، 28 رجب سن 60 ہجری کو امام حسین نے مدینہ چھوڑا تھا، خدا کی قسم کھا کے منبر پہ عرض کروں، آج بھی مدینہ جاتا ہوں تو مدینہ ویران سمجھتا ہوں۔ یہ جو حکومتوں نے کمکمیں لگا رکھے ہیں ان کی روشنی پھیکی پڑ گئی، نگاہیں حسین کو ڈھونڈتی ہیں، دل حسین کو ڈھونڈتا، مسجد نبوی میں جاؤ تو حسین کو ڈھونڈتا۔ ابھی جیسے معلوم ہوتا ہے قبر پر جب اندھیرا نظر آتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی کہہ رہا ہو تعویذ قبر سے لپٹ کے، نانا میں جا رہا ہوں، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ بس کیا بیان کیا جائے، کیا عرض کیا جائے، 28 رجب 27ویں اور 28ویں کی درمیانی شب عجب انداز سے گزاری حسین نے۔ بعض تاریخوں میں یہ صراحت ہے کہ ایک شب میں 3 مرتبہ قبر پیغمبر پہ گئے ہیں حسین، نماز عشاء کے بعد تشریف لے گئے، پھر گھر آ گئے، پھر نصف شب کے قریب قبر پہ گئے، پھر آ گئے، پھر ہنگامے سحر قبر پہ گئے، اور قبر پر بیٹھے تھے گویا مناجات کر رہے تھے کہ ایک حالت نومیہ تاری ہوئی، دیکھا قبر سے نانا برآمد ہوئی اور کہہ رہے ہیں، یا بنائی اے بیٹا اخرج الی العراق، جاؤ عراق کی طرف جاؤ، حسین امر پیغمبر سے عراق گئے ہیں۔ روایت میں کہ سرکار سید الشہداء نے اسی وقت یہ فرمایا کہ نانا بس مجھے اپنے سینے سے لگا لیجیے اور اسی وقت اپنے ساتھ اس لہر میں لٹا لیجیے، آپ سے جدا نہیں ہونا چاہتا۔ مگر سرکار رسالت پاک نے فرمایا، بیٹا تمہارے لیے کچھ مقامات مخصوص ہیں، کچھ مراتب مخصوص ہیں، کچھ مناسب ہیں تمہارے لیے، کچھ ذمہ داریاں ہیں تمہاری، جب تک عراق نہیں جاؤ گے
وہ مہم میں سر نہیں ہوں گے، تمہیں اعراب جانا ہے، امت کی ہدایت کیسے ہوگی، امت کی شفاعت کا سامان کیسے ہوگا، تمہیں عراق جانا ہوگا، اور تنہا نہیں بیٹا، تم تنہا نہیں جاؤ گے، اہل حرم کو ساتھ لے کے جاؤ، زینب کو ساتھ لے کے جاؤ، ام کلثوم کو ساتھ لے کے جاؤ، لیلا اور رباب کو ساتھ لے کر جاؤ، سکینہ اور رقیہ کو ساتھ لے کر جاؤ، اکبر و اصغر کو ساتھ لے کر جاؤ۔ یہ بھی امام حسین سے روایت ہے، جب پوچھنے والوں نے بار بار پوچھا کہ آپ نے طے ہی کر لیا ہے کہ عراق جانا ہے، تو تنہا تشریف لے جائیے، صرف مردوں کو لے جائیے ساتھ میں، عورتوں کو کیوں لے جا رہے ہیں، خواتین کو کیوں لے جا رہے ہیں؟ امام نے فرمایا ہے کہ شاء اللہ ان یراہن سبایا، اللہ کی مشیت میں یہ گزر چکا ہے کہ وہ انہیں اسیر حالت میں دیکھنا چاہتا۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ بیان مصائب ہو چکا، آپ کی آوازیں بلند ہیں، آپ کی آنکھیں اشبار ہیں، مگر ارباب مقاتل ایک منظر بیان کرتے ہوئے آئے ہیں، اور وہ منظر یہ ہے کہ جناب امام حسین علیہ السلام جب چل رہے تھے مدینے سے، تو امام کے اہل حرم میں ایک بچی تھی جو بیمار تھی، اس بچی کو مجبوراً نانی ام سلمہ کے پاس چھوڑ کر، جب کارواں آگے بڑھا تو امام حسین اور کارواں کا ہر فرد پلٹ پلٹ کے دروازہ دیکھتا جاتا، اور وہ بیمار بچی دروازے پہ کھڑی ہوئی، وہ بیمار بیٹی دیہڑی پہ کھڑی ہوئی تھی۔ ایک مرتبہ سرکار سید الشہداء کی نظر پڑی کہ لڑکھڑاتے ہوئے قدم بیٹی کے دیہڑی کے باہر آ گئے، آپ نے قافلہ روکا، بیٹی کو پھر قریب بلایا، اس بچی کو پھر قریب بلایا، کہا بیٹی رخصت کر دیا ہے، صبر کرو، میں بس یہ چاہتی ہوں کہ ایک بار اور سب سے رخصت ہو۔ وہ بچی ایک ایک فرض سے رخصت ہو رہی تھی، بابا سے رخصت ہوئی، ماں سے رخصت ہوئی، بہنوں سے رخصت ہوئی، جب جناب رباب کے قریب پہنچی، وہ چھ مہینے کا بچہ، وہ شیرخوار بچہ، اس بہن نے ہاتھ آگے بڑھا دیا، بچہ امت کے بہن کی آغوش میں آ گیا، بہن نے سینے سے لپٹا لیا، اب پورا کارواں چاہتا تھا کہ بچہ رخصت ہو جائے، مگر بچہ اس بہن سے رخصت نہیں ہو رہا تھا۔ ارباب مقاتل کہتے ہیں ایک مرتبہ سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین آگے بڑھے، بچے کے کان میں کچھ کہا، بچہ حمق کے باپ کی آغوش میں آ گیا۔ عجب نہیں، آقا نے فرمایا ہو بیٹا تم حجت خدا کے فرزند ہو، تمہارا نام بھی محضر شہادت میں ہے، تمہیں کربلا جانا ہے بیٹا، تمہارے لیے مدینہ سازگار نہیں۔ انا للہ وانا الیہ راجعون، رضاً بقضائه وتسلیماً لأمره۔ پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما، پروردگار ہمیں حقیقی معنی میں اہل توحید بنا دے، پروردگار ہمیں حقیقی معنی میں انسان بنا دے، پروردگار ہمیں ایمان و اسلام کی دولت سے سرفراز فرما، جو صاحبان ایمان ہیں انہیں ایمان پر ثابت قدم رکھ، پروردگار مومنین کو تہذیب آل محمد کا امین بنا دے، پروردگار مسلمین کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے، پروردگار حضرت ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما، اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رافت و رحمت کا پرچم